الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، کسی بھی سماج اور معاشرے کا خواتین نصف حصہ ہوتی ہیں، اور ایک صحت مند معاشرے کی اصلاح کے لیے اور اس کی تربیت کے لیے جس قدر مردوں کے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، اسی قدر خواتین کے اوپر بھی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. ہماری شریعت نے اس سلسلے میں کوئی تفریق نہیں کی ہے. چونکہ ہماری اس مسجد میں جب سے جمعہ کا قیام ہوا ہے، اس وقت سے خواتین بھی جمعہ کی نماز میں آتی رہی ہیں اور ہر خطبے میں حاضر ہوتی ہیں، اس لیے آج کے خطبے میں خاص طور سے میری کوشش یہ ہوگی، جیسا کہ بعض حضرات کا یہ خیال ہے یا تصور ہے کہ سماج کی اصلاح کی ذمہ داری صرف مرد حضرات پر عائد ہوتی ہے، یا کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خواتین اگر اصلاح کی کوشش کرتی ہیں تو ان کی یہ اصلاح کی کوشش اتنی مؤثر، اتنی افیکٹو نہیں ہوتی ہے جس قدر مؤثر اور افیکٹو مرد حضرات کی کوشش، اصلاح کی کوشش ہونی چاہیے. تو میری کوشش یہ ہوگی کہ ایک بات تو یہ بیان کروں کہ شریعت نے اس تعلق سے کوئی مرد و خواتین کے درمیان کوئی تفریق نہیں کی ہے، اور دوسری بات اس دین اسلام کے ہم ماننے والے ہیں، اس دین کی اولین جو خواتین تھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ان کی زندگی اور ان کی سیرت سے کچھ ایسے حادثات اور واقعات آپ کے سامنے رکھے جائیں اور خاص طور سے خواتین کے لیے پیش کیے جائیں، تاکہ وہ اپنی اس اہمیت کو سمجھ سکیں، اپنے اس کردار کو ادا کر سکیں کہ ان کا بھی ایک اہم رول ہے اس سماج کی اصلاح اور معاشرے کی تربیت کے سلسلے میں. تو آئیے، ویسے تو قرآن و حدیث کے اندر عام نصوص بھی موجود ہے، جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں اللہ رب العزت نے اس امت کو خیر امت قرار دیا ہے،
کی بہترین امت ہیں آپ لوگ، لیکن اس خیریت کے لیے، اس افضلیت کے لیے اللہ رب العزت نے تین شرائط بیان کیے ہیں. اگر اسلامی سماج اور معاشرے کے تمام افراد، چاہے وہ مرد ہوں یا خواتین ہوں، اگر یہ تین شرائط کو پورا کرتے ہیں تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ بہترین امت ہے، سب سے افضل امت قرار دیے جائیں گے. لیکن اگر یہ شرائط ان کے اندر موجود نہیں ہے تو پھر یہ خیریت ان کی خطرے میں ہے. اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس. اگرچہ خطاب اللہ تعالی نے مرد حضرات کو کیا ہے، لیکن اس خطاب کے اندر خواتین بھی شامل ہیں، چونکہ آگے جو لفظ آ رہا ہے امت کا، امت کے اندر سارے افراد، مرد ہو خواتین ہو، سارے کے سارے افراد شامل ہیں. کہا تم بہترین امت ہو جسے لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے، اور تمہارے بہترین امت ہونے کی بنیادیں کیا ہے اور اس کے اسباب کیا ہے، کیوں آخر بہترین امت ہو؟ تامرون بالمعروف، نیکی کا حکم دیتے ہو، پہلی صفت یہ ہے. دوسری چیز ہے وتنہون عن المنکر، لوگوں کو برائی سے روکتے ہو. اور تیسری صفت ہے تؤمنون باللہ، اللہ تعالی پر ایمان رکھتے ہیں. مشہور مفسر مجاہد، مشہور تابعی ہے، کہتے ہیں کنتم خیر الناس علی ھذا الشرط. کہا کہ اس امت کے سارے افراد، چاہے وہ مرد ہو یا خواتین ہو، بہترین امت ہے، لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے؟ کہا اس شرط کی بنیاد پر ان تامروا بالمعروف، کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دو گے، اچھے کاموں کا حکم دو گے، وتنہوا عن المنکر، اور لوگوں کو برائی سے روکو گے، وتؤمنوا باللہ، اور اللہ پر ایمان لاؤ، اس بنیاد پر تم بہترین امت ہو. آئیے جو خاص نصوص ہیں خواتین کی ذمہ داری سے متعلق، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اور اللہ تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان، چاہے وہ مرد ہوں چاہے خواتین ہوں، ان کی پانچ اچھی صفات کا تذکرہ فرمایا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت سے پہلے منافقین کی بری صفات کا ذکر کیا ہے، اور منافقین کی بری خصلتوں کے ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی پانچ صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. اہل ایمان، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورتیں ہوں، آپس میں ایک دوسرے کے معاون و مددگار ہوتے ہیں، ایسا ہونا چاہیے. یہ صفت ہمارے اور آپ کے اندر موجود ہونی چاہیے. ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں، ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی خیر خواہی کے جذبات رکھیں. لیکن شاید یہ صفات مردوں کے اندر بھی اب کم ہوتی جا رہی ہے، اور خواتین کے اندر مشہور مثل ہو گئی ہمارے یہاں کہ عورت ہی عورت کی دشمن ہے. گویا کہ خیر اور بھلائی کا کوئی جذبہ ایک عورت کے دل میں عورت کے تئیں موجود نہیں رہ گیا ہے. جو حادثات، جو واقعات ہمارے سماج اور معاشرے میں رونما ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں اور ہمارے گھروں کے اندر ہو رہے ہیں، اس سے تو یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ عورت عورت کی دشمن بن چکی ہے، اور ہم صاحب ایمان بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ نے کہا ہے کہ ایمان والے مرد، ایمان والی عورتیں ایک دوسرے کے معاون و مددگار ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے والے نہیں ہوتے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے والے نہیں ہوتے، ایک دوسرے کو بیوار و مددگار چھوڑنے والے نہیں ہوتے. یہ اہل ایمان کی صفت نہیں ہو سکتی ہے. اور دوسری صفت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی امرون بالمعروف وینہون عن المنکر،
بھلائی کا حکم دیتے ہیں، مرد بھی بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور خواتین بھی بھلائی کا حکم دیتی ہیں. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور یہ مرد اور خواتین جو صاحب ایمان ہیں برے کاموں سے لوگوں کو روکتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور ایک اہم صفت تمام اہل ایمان کی بیان کی گئی ہے کہ نماز کو قائم کرتے ہیں. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور زکات ادا کرتے ہیں. وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ اس کے رسول کی بات مانتے ہیں. یہ پانچ صفات اللہ رب العزت نے اہل ایمان کی بیان فرمائی ہے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ خواتین ہو. ان پانچ صفات کے نتیجے میں اللہ رب العزت اہل ایمان کو کیا جزا عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ان کو کیا صلہ عطا فرمائے گا، وہ آگے ذکر کیا ہے. کہا اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم، اللہ نے کہا کہ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے گا. دنیا میں بھی ایسے لوگ جن کے اندر یہ خوبیاں موجود ہوں گی اللہ کی رحمت کے مستحق ہوں گے، آخرت میں بھی اللہ رب العزت کی رحمت کے مستحق ہوں گے. تو ہمارے اور آپ کے اوپر رحمت کے دروازے کھلنے کے جو اسباب ہیں، جو وسائل ہیں، جو ذرائع ہیں، ان میں سے یہ پانچ صفات ایک اہم ذریعہ ہے. ہم ان صفات کے ذریعے سے اللہ رب العزت کی رحمتوں کے مستحق بن سکتے ہیں، لیکن شاید ہمارے اندر یہ صفات یا تو کم تر درجے میں پائی جاتی ہے یا نہ کے برابر ہے. اسی لیے اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے اوپر زحمتیں ہی زحمتیں آ رہی ہیں، گویا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے دروازے بند ہیں، ہماری زندگی میں زحمتیں ہی زحمتیں ہیں. اللہ نے فرمایا اگر یہ پانچ صفات ہیں جن کے اندر، تو اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے گا ان کے اوپر، رحمت کے دروازے کھول دے گا. اس کے بعد ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میرے سامنے ہے، جس سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ جس طریقے سے مرد اصلاح کا ذمہ دار ہے، نیکی کا حکم دینے کا ذمہ دار ہے، اسی طریقے سے عورت بھی اتنی ہی ذمہ دار ہے. مشہور حدیث ہے ابن عمر کی، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، کہا کہ سن لو، تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے اور ہر نگہبان سے اس کی رعایا کے سلسلے میں باز پرس ہوگی. فالامام العظم الذی علی الناس راع وهو مسئول عن رعیته، کہا امام اعظم جو تمہارا حاکم ہے، جو تمہارا سب سے بڑا لیڈر ہے، سربراہ مملکت ہے، کہا کہ وہ بھی نگہبان ہے تمام لوگوں پر اور اس سے اس کی رعایا کے سلسلے میں باز پرس ہوگی. اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو یہ منصب عطا فرمایا ہے، یہ بہت بڑا منصب ہے، لیکن اس منصب کی ذمہ داریاں بھی اتنی ہی بڑی ہیں. رعایا کے ساتھ حاکم نے انصاف کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، عدل کے تقاضوں کو پورا کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، رعایا کی خیر خواہی کے سلسلے میں اس نے غور و فکر کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، یہ ساری چیزیں اس سے پوچھی جائیں گی. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا والرجل الراع علی اہل بیتہ، مرد اپنے گھر والوں پر نگہبان ہے، جن کی نگہداشت کی ذمہ داری مرد کے حوالے کی گئی، اس کے گھر میں جتنے افراد ہیں، گھر کا سربراہ اعلی مرد ہے. کہا کہ وہ بھی نگہبان ہے اور مرد سے بھی اس کی رعایا کے سلسلے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے بیوی کے حقوق ادا کیے ہیں کہ نہیں کیے ہیں، بچوں کے حقوق ادا کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں، اور ان کو برائیوں سے روکنے کی کوشش کی ہے یا نہیں کی ہے، اچھی اقدار کی تعلیم اور تلقین اپنی اولاد کو کی ہے یا نہیں کی ہے، اس سلسلے میں اس سے باز پرس ہونی ہے.
اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں جو بات خاص طور سے کہنا چاہوں گا اگر خواتین یا موجود ہیں تو وہ غور فرمائیں کہا والمرأت راعیت علی اہل بیت زوجہا وولدہ اور کہا کہ عورت اپنے شوہر کے گھر والوں پر نگہبان ہے اور اپنے شوہر کی اولاد پر نگہبان ہے اور عورت سے بھی جن کی نگہداشت کی ذمہ داری اس کو دی گئی ہے ان کے تعلق سے باز پرس ہوگی کہ ان کی نگہداشت کی یا نہیں کی، ان کو اچھی اقدار کا حکم دیا یا نہیں دیا، بچوں کی اچھی تربیت کی ہے یا نہیں کی ہے، شوہر کے حقوق ادا کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں، اور بچوں کے حقوق ادا کیے ہیں یا نہیں کیے ہیں، عورت سے بھی خاص طور سے اس سلسلے میں باز پرس ہونی ہے اور پوچھا جائے گا. اس کے بعد اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ وعبد الرجل راع علی مال سیدہ، کہا کہ انسان کا غلام اور اس کا خادم اپنے آقا کے مال کا نگہبان ہے، نگراں ہے، اور اس سے بھی پوچھا جائے گا کہ اس نے کوئی خیانت تو نہیں کی ہے اس مال میں. کہا الا فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، اس لیے ہر شخص کو سن لینا چاہیے کہ ہر شخص ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کے ذمہ داری کے سلسلے میں باز پرس ہونی ہے کہ وہ ادا کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے. تو میرا جو اصل موضوع ہے وہ خواتین سے تعلق رکھتا ہے. یہاں خواتین کا ذکر خاص طور سے کیا گیا ہے کہ خواتین سے یہ باز پرس اللہ تعالی کے یہاں کی جانی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی ہیں. ساری ذمہ داری شوہر کے اوپر ڈال دینا یا گھر کا جو مرد ہے اس کے اوپر ڈال دینا اور اپنے آپ الگ ہو جانا، بریو ذمہ ہو جانا، یہ درست بات نہیں ہے. بعض خواتین یہی سمجھتی ہیں کہ گھر میں بچے کوئی غلط سیریل دیکھ رہے ہیں، غلط چیزیں کر رہے ہیں، غلط کام کر رہے ہیں، وہ ان کو منع کرنے کے لیے، ٹوکنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گھر کا جو سربراہ ہے، جو ذمہ دار ہے، جو شوہر ہے، وہی آ کر منع کرے گا، وہی ان کو روکے گا، وہی اصلاح کرے گا، وہی تربیت کرے گا. یہ خواتین کا رویہ صحیح اور درست نہیں ہے. خواتین اگر گھر میں موجود ہیں، اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے تو خواتین کی اولین ذمہ داری ہے، شوہر کا انتظار نہیں کرنا ہے کہ آپ کے اندر اگر استطاعت ہے تو بچے جو بھی غلط کام کر رہے ہیں اس کو ان کو روکنے کی کوشش کریں، اصلاح کی کوشش کریں، تربیت کی کوشش کریں. آئیے بہت ہی اختصار کے ساتھ میرے سامنے اس امت کی جو اولین خواتین ہیں ان کی صرف ایک مثال میں خواتین کے لیے ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو صحابیات تھیں انہوں نے اپنی اولاد کی، اپنے بچوں کی، اپنے گھر والوں کی، اپنے شوہر کی کس طریقے سے اصلاح فرمائی ہے، کس طریقے سے ان کو غلط کاموں سے روکا ہے. انہی میں سے ایک صحابیہ جن کا نام آتا ہے مشہور ہے ام سلیم کے نام سے، اور ان کا نام ذکر کیا جاتا ہے ملیکہ بنت ملحان. یہ اپنی قوم کے ساتھ مسلمان ہوئی، اولین مسلمان ہونے والے لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور مورخین کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی خالاؤں میں شمار ہوتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے ان کے گھر جایا کرتے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قدر محبت کرتی تھی کہ جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر جاتے تھے کچھ نہ کچھ نئی چیز ان کو اللہ کے رسول کو پکا کر کھلایا کرتی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتی تھی. انہوں نے شادی کی ایک صاحب ہے جن کا نام ہے مالک ابن نظر. اسلام سے پہلے کی یہ بات ہے، شادی کی مالک ابن نظر سے. وَأَنْجَبَتْ مِنْهُ أَنَسْ ابن مالک،
اور اس شوہر سے ان کو ایک بیٹا پیدا ہوا، اور جو آگے چل کے یہی بیٹا انس ابن مالک مشہور صحابی رسول ہے اور مشہور خادم رسول ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہوئے۔ یہ خاتون اس قدر عقل مند ہوشیار اور اولاد کی تربیت کے تعلق سے اس قدر حساس تھی کہ شوہر کو جب یہ بات معلوم ہوئی کہ میری بیوی مسلمان ہو چکی ہے، وہ ناراض ہو کر بھاگ گیا، شام چلا گیا، اور وہاں رہا، وہاں سے واپس نہیں آیا، وہیں اس کی وفات ہو گئی۔ اب اس شوہر سے ایک بیٹا تھا انس، اس شوہر نے یہ عہد کیا اور یہ طے کیا کہ جب تک یہ بچہ ہوشیار نہیں ہو جائے گا اور کچھ لوگوں کی مجلس میں بیٹھنے کے لائق نہیں ہو جائے گا، چلنے پھرنے کے لائق نہیں ہو جائے گا، تب تک میں شادی نہیں کروں گی۔ کس لیے؟ اس لیے کہ اگر وہ شادی کرتی ہے تو ایسی صورت میں بچے کی صحیح تربیت نہیں ہو سکے گی۔ بچے کی تربیت کیسے کی ہے؟ بچے کو خود ہی لکھنا سکھایا، جبکہ اس زمانے میں لکھنا تعجب کی بات تھی، لوگ جانتے ہی تھے نہیں تھے لکھنا کیسے لکھا جاتا ہے۔ پڑھنا سکھایا، اس بچے کو اس طرح سے تربیت کی، لکھنا اور پڑھنا سکھایا۔ اللہ کے رسول ہجرت کر کے گئے، وہاں کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی گرم جوشی کے ساتھ استقبال کیا، اللہ کے رسول کا طرح طرح کے ہدیے تحفے عنایت فرمائے اللہ کے رسول کو۔ جاتی ہیں اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتی ہیں اللہ کے رسول میرے پاس ہدیے اور تحفے میں دینے کے لیے کچھ نہیں، لیکن ہاں یہ چھوٹا بچہ ہے، میں آپ کی خدمت میں اس کو دیتی ہوں، میری طرف سے یہی ہدیہ اور تحفہ ہے۔ یہ وہ خاتون ہے جن کا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں۔ آئیے، ذکر یہ ہے، ابن سعد نے اسحاق ابن عبداللہ سے روایت کیا ہے کہ انہوں نے اپنی دادی ام سلیم سے یہ بات نقل کی ہے۔ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ انہا آمنت برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ام سلیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئی۔ فقالت فجاء ابو انس وکان غائبا، تو ابو انس جو ان کے شوہر تھے وہ کہیں سے آئے، گھر پر موجود نہیں تھے۔ معلوم ہوا کہ بیوی مسلمان ہو گئے، تو کہا کہ اصبوت، شوہر نے کہا تعجب سے، کیا تم بے دین ہو گئی ہو؟ اس زمانے میں جو شخص اسلام قبول کرتا تھا تو اس کو لوگ کیا کہتے تھے؟ بددین ہونا سمجھتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو نیا دین لے کر آئے ہیں، اس کو کہتے تھے کہ اگر انسان اسلام میں داخل ہو رہا ہے تو یہ بددین ہو گیا ہے۔ اور ہمارے موجودہ زمانے میں بھی بہت سارے افراد ایسے ہیں، اگر کوئی صحیح عقیدے کی بات کرے، قرآن حدیث کی بات کرے، تو کہتے ہیں کہ کیا تم وہابی ہو گئے؟ جو درست بات کہے اس کو الزام دے دیتے کہ تم وہابی ہو گئے ہو۔ بہرحال شوہر نے کہا کہ تم بددین ہو گئی ہو، بیوی دیکھی کیا جواب دیتی ہے، قالت ما سبب، کافی کہا کہ میں بددین نہیں ہوئی ہوں، پھر کیا ہے؟ ولکنی آمنت بہذا الرجل، کہا کہ میں تو اس شخص پر ایمان لائی، صحیح دین تو اب ملا ہے مجھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اشارہ کیا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائی۔ قالت فجعلت تلقن انسا تشير اليه قل لا اله الا الله قل اشهد ان محمد رسول الله۔ اور ام سلیم کہتی ہے کہ شوہر کو یہ تو پیغام دے دیا کہ میں بھی ایمان لا چکی ہوں، اور بیٹے کی طرف اشارہ کیا تلقین کرتے ہوئے اس بات کی کہ تو بھی لا الہ الا اللہ کہے، اور تو بھی اشہد ان محمد رسول اللہ کہے۔ انس اتنا تو سمجھتے تھے، قال ففعل، تو بیٹے نے کلمہ شہادت پڑھ لیا، ماں نے بیٹے کو تلقین کی کہ تو بھی کلمہ شہادت پڑھ لے، تو بیٹے نے
مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا. قال فيقول لها ابوه لا تفسدي علي ابني, تو جو باپ تھا وہ کہنے لگا کہ تم میرے بیٹے کو بگاڑ لو مت, خراب کرنے کی کوشش مت کرو, تم کو خراب کر رہی ہو, بگاڑ رہی ہو اس کو. وہ کہتی ہے فتقول انی لا افسد, یہ خاتون کہتی ہے کہ میں بیٹے کو خراب نہیں کر رہی, بگاڑ نہیں رہی, میں تو اس کو صحیح راستے پر لا رہی ہوں. ہماری خواتین غور فرمائیں, اس عورت کی ہمت کو داد دینی چاہیے. شوہر سے ایک مناظرانہ شکل میں گفتگو کرتے ہیں اور جو صحیح صحیح جواب دینا ہوتا ہے وہ جواب دیتی ہے, اور نہ صرف یہ کہ کہتی ہے کہ میں مسلمان ہوئی ہوں, بلکہ جو بیٹا ہے وہ بھی مسلمان ہونا چاہتا ہے اور بیٹا بھی اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیتا ہے. تو آپ بتلائیے, بچوں کی اصلاح اور تربیت پر کس کا اثر زیادہ ہوتا ہے؟ بچے ماؤں سے زیادہ نزدیک ہوتے ہیں, ماؤں سے زیادہ قریب ہوتے ہیں, ان کی جو زیادہ سنتے ہیں, ماؤں سے اپنے دل کی اپنے راز کی بات کہتے ہیں جو مردوں سے نہیں کہہ پاتے, والد سے نہیں کہہ پاتے. بچے اپنی ماؤں سے بہت زیادہ نزدیک ہوتے ہیں, بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں. تو خواتین اگر یہ طے کر لیں کہ انہیں اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنی ہے اور انہیں صحیح راستے پر لگانا ہے, تو ہمارے گھر, ہمارے خاندان, ہمارا معاشرہ, ہمارا سماج بہت حد تک سدھر سکتا ہے. تو مردوں کے مقابلے میں عورتوں کی تاثیر ایسے ماحول میں زیادہ ہو جاتی ہے اور اس کا اثر بھی ہوتا ہے, جیسا کہ یہ مثال ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ام سلیم نے شوہر تھے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ شوہر کی نافرمانی کی, تو ایسے موقع سے شوہر کی نافرمانی واجب و ضروری ہو جاتی ہے. ایک طرف اسلام ہے, دوسری طرف کفر ہے, تو کیا کرنا ہے ایک مسلمان کو؟ کیا کرنا ہے, شوہر کی بات ماننی ہے یا اسلام پر عمل کرنا ہے؟ اس کو ام سلیم نے شوہر کی بات نہیں مانی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے, لا طاعت لمخلوق فی معصیت اللہ تبارک و تعالی, جہاں اللہ تعالی کی نافرمانی ہو رہی ہے وہاں کسی کی بات آپ کو نہیں سننی ہے, اگرچہ وہ آپ کا شوہر ہی کیوں نہ ہو. شوہر کا بہت اونچا مقام ہے ہمارے دین, ہماری شریعت کے اندر, لیکن اگر شوہر غلط طریقے سے یا برائیوں کے ذریعے سے بچوں کو بگاڑ رہا ہے, خراب کر رہا ہے, لا یعنی اور فضول باتوں میں مصروف کر رہا ہے, تو ایسے موقع سے خواتین کو ہمت دکھانی چاہیے, ان کے اندر حوصلہ ہونا چاہیے, اور نہ صرف یہ کہ بچے کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے بلکہ شوہر کی اصلاح کی بھی کوشش کرنی چاہیے. یہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے خواتین کے اوپر. اور اس عورت نے, ہو سکتا ہے میں آگے چل کے کسی موقع سے ذکر کروں, کہ یہ وہ خاتون ہے پوری اسلامی تاریخ میں, اس خاتون کا جو مہر تھا وہ کسی بھی خاتون کا مہر نہیں بن سکا. شوہر کی اصلاح کر لی, جب بیٹا سمجھدار ہو گیا, اللہ کے رسول کی خدمت میں چلا گیا, شادی کا پیغام آتا ہے, ایک صاحب شادی کا پیغام لے کر آتے ہیں اور وہ کافر ہوتے ہیں. کہا کہ میں تم جیسے کافر سے کیسے شادی کر سکتی ہوں, بار بار چکر لگاتے ہیں, پیغام دیتے ہیں. کہا کہ نہیں, ہاں اگر مسلمان ہو جاؤ تو میں اس شرط پر تم سے شادی کرتی ہوں, مہر میں مجھے کوئی چیز نہیں چاہیے, دنیا کی کوئی بھی دولت, پیسہ, کچھ نہیں چاہیے, باغ بغیچہ جو بھی کچھ اس زمانے میں مہر میں دیا جاتا تھا, مجھے کچھ نہیں چاہیے, صرف تمہارا اسلام ہو چاہیے, تم مسلمان ہو جاؤ تو میں تم سے شادی کر سکتی ہوں. اور ایسا ہی ہوا,
مسلمان ہوا وہ شخص اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد شادی کی ہے اس خاتون نے، تو اسلام جس کا مہر ہوا رہا، کسی خاتون کا مہر اسلام نہیں رہا، اس نے کہا مجھ کو کچھ نہیں چاہیے۔ تو آپ سوچئے ہمارے زمانے کے جو نوجوان نئی نسل کی جو خواتین ہیں، جو ہماری نوجوان بیٹیاں ہیں، دنیا بھی عیش و آرام دیکھ کر، مال پیسہ دولت دیکھ کر لوگ کہہ رہے ہیں کہ مرتد ہو رہی ہیں اور غیر مسلم لڑکوں سے شادیاں کر رہے ہیں۔ حیرت ہوتی ہے کہ آپ کون کس درجے کی مسلمان ہیں۔ ایک مسلمان یہ خاتون بھی تھی، اس نے کہا کہ میں کافر سے کسی بھی صورت میں شادی نہیں کر سکتی، کوئی دولت کوئی پیسہ دنیا کا مال و متاع مجھے نہیں چاہیے، مجھے اسلام چاہیے۔ لیکن آج ہمارے زمانے میں ہماری بیٹیاں غیروں سے شادیاں کر رہی ہیں، اس لیے کہ وہاں زیادہ دولت ہے، زیادہ پیسہ ہے، دنیا کی چمک اور دمک ہے۔ کس قدر افسوسناک صورت ہے یار۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان خواتین اسلام سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے دلوں کے اندر بھی اسی طرح سے ایمان کو راسخ کر دے جس طریقے سے اللہ تعالی نے ان خواتین کے دلوں کے اندر ایمان کو راسخ فرمایا تھا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔